हेलो हेलो। हेलो। जी भाई। हाँ, कौन? फारूक नकबंदी साहब बोल रहे हैं आप? जी और सब खैरियत है जनाब? जी फरमाएं। सो रहा था सर, फरमाएं। सो रहे थे? क्या बात। भाई बुजुर्गों का तरीका। एक अभी जो है कल मेरे पास जो है एक स्क्रीन पे जो बहस्ती जेवर का लगा था, जी तो उसमें एक दो मसला था, बहुत अजीब गरीब मसला है। अगर मैं आपको बता देता हूँ, जरा उसका मसले का मतलब बता दीजिए कि इसका मतलब क्या होता है। अच्छा, व्हाट्सएप पे ही पूछ लेते। हाँ हाँ। चलो बताएं क्या मसला है। तो बहस्ती जेवर में एक मसला है, और सफा नंबर मैं आपको बोल देता हूँ। जी जिल्द 2 है और सफा उसका 246 है। जी मसला इस तरह है कि निकाह के बाद 6 महीना से कम में लड़का पैदा हुआ तो वो हरामी है। जी अगर बहुत ध्यान से सुनना, क्या है कि मसला है, निकाह के बाद 6 महीने से कम में लड़का पैदा हुआ तो वो हरामी है। अगर पूरे 6 महीना या उससे ज्यादा मुद्दत में हो तो वो शौहर का है। उस पर सुबह करना गुनाह है। अलबत्ता अगर शौहर इनकार करे और कहे मेरा नहीं है तो लान का हुक्म है। ठीक है, ये मसला है। अब इसके आगे नवा मसला है, कहते हैं कि निकाह हो गया लेकिन अभी रुखसती नहीं हुई थी कि लड़का पैदा हो गया, तो वो लड़का शौहर ही से है, हरामी नहीं है। अब यहाँ सोचने वाली बात है कि निकाह हो गया, लड़की का निकाह हो गया और अभी रुखसती नहीं हुई, यानी वो शौहर के घर पर नहीं आई और लड़का पैदा हो गया, तो वो हरामी नहीं है। जी। तो क्या शादी से पहले ये हम स्त्री किससे की उस लड़की ने? क्या उसी शौहर से किया या किसी गैरत से की? यहाँ तो कुछ लिखा नहीं है। शादी से पहले निकाह हो गया लेकिन रुखसती नहीं हुई, लड़का पैदा हो गया, तो वो हरामी नहीं है, वो शौहर ही से है। अच्छा आगे उन्होंने ये बात नहीं लिखी है कि अगर शौहर का ना हो तो इनकार करे, इनकार करने पर लान का हुक्म होगा। तो जनाब यहाँ ये मसला खड़ा होता है कि शादी से पहले लड़की घर पर नहीं आई और लड़का भी पैदा हो गया, तो क्या वो हरामी नहीं होगा? अच्छा। फिर अगर कहते हैं कि शौहर इनकार करे तो शौहर क्या शादी से पहले कोई हम बिस्तरी कर सकता है? अगर कर जी सकता है जल्दी तो या बताएं, खुला अब जिनाकारी इसको से। इश्काल क्या है। इसमें तो सारा जवाब ही मौजूद है। आपने पूरी इबारत भी नहीं पढ़ी है। दूसरे वाले मसले में आपने पूरी इबारत भी नहीं पढ़ी है। और दूसरी बात ये कि मजीद ये कि आपको इस पर क्या इश्काल है, आप अपना इश्काल पेश करें। इसमें तो सारा जवाब मौजूद है। साल यही कि है अगर ना वो जनाब, शोहर, देखो मेरी इस्लाम बात सुनो, साफ वो है मौलाना क्या कह रहे हैं साहब, कि मौलाना अगर नकबंदी शोहर साहब। इनकार करे तो फिर आगे वजाहत कर दिए, तो फिर आपको क्यों ये इसी तकलीफ पर हो रही मसला है। खड़ा हो रहा है ना, वही तो मैं कह रहा हूँ यार। जैसे कि पहले पूरी पूरी इबारत सुनो, मैं कुछ नहीं, स्टैंड का स्टेज चाहिए तो अभी जस्ट के जस्ट मैं आपके पास भेज दूंगा, देगा आप पढ़ लेना। आप जी। पहले सुनो मसला। निकाह हो गया अरे भाई लेकिन मैंने अभी रुखसती 25 नहीं से हुई। 26 मरतबा मैं बेहती जेवर पढ़ा चुका हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। पढ़ा नहीं, पढ़ा पढ़ चुका चुके हूँ। ना, तो ये इबारत आपके नजर से गुजरी? अरे भाई गुजरी है, बिल्कुल कई बार पढ़ाया है। फिर वही मैं कह आप रहा भी हूँ आ कि जाओ, आप आपको भी मैं पढ़ाता सुनो हूँ। नहीं, ऐसे होता क्या है कि बाज औकात हम किताबों अरे को मैं पढ़ते जानता हूँ, हैं आप लोग फोन लेकिन करके सारे। ऐसी ऐसी इबारतें पूछ के फोन करके लोगों को दिखाएंगे ये जवाब दिया। कल अरे भाई मैंने इसको जो फोन है पे किसी को नहीं मौलाना दिखाएगा। करीम देवबंदी साहब को भी मैंने ये इबारत भेज दिया, लेकिन उन्होंने सिर्फ टाइपिंग में कहा कि मैं इसका जवाब अब दूंगा। मैं कह रहा हूँ, तो जो है मैंने तुझे वॉइस इश्काल नोट। क्या है, तुझे जो इश्काल है, मिसाल के तो तौर पर तुझे इस्काल ये तो इश्काल है साफ, कि इबारत तो 6 साफ है महीने ना यार। हेलो। 6 महीने में बच्चा पैदा नहीं होता, तू भी कोई इबारत पढ़ ले जिसमें ये लिखा हो कि 6 महीने में बच्चा पैदा नहीं होता। हम कहते हैं 9 में, बाद 6 महीने में अगर पैदा हो गया है तो अब तू या साइंसी तहकीक पेश कर दे, या कोई हदीस पढ़ दे, या कुरान की आयत पढ़ ले, इसके अरे खिलाफ अल्लाह जो के है वो बंदे, तू पेश पहले कर देगा। इबारत को समझने की कोशिश करो, या तुम ऊपर ही रेले जा रहे हो। मैं बोल रहा हूँ इबारत को समझने की कोशिश करो, जो आपने पहला इबारत अरे को बेटा, छेड़ा है। मैं इबारत निकाह उसको के कई बाद बार 6 पढ़, महीने अब में तुझे, कम में लड़का पैदा हो तो वो और हरामी इसका है, जवाब यानी 6 हमारे महीने में अकाबिरीन कम में कई पैदा बार हो। दे चुके हैं। आप हजरत गुमन की क्लिप देखें, इस पर जवाब मौजूद है। आप असल में क्या, मुझे पता अरे है जनाब, अब आप इलियास लोगों ने गुमन यही की बना तो रखा है खुल कि जाएगा। बस मैं उनको फोन करो, उनकी बहुत परेशान तारीफ करो की और है, कुछ कौन नहीं। सा क्लिप ढूंढूं और सुनूं? तो इस पर यहाँ इश्काल बात में नहीं मुझे है, अगर समझ में आपके आकर अंदर इल्म मुझे हो तो इसका समझ जवाब नहीं दीजिए, आया। और नहीं है तो उसका जवाब मत दीजिए। बोलिए हमारे इल्म में नहीं है जवाब, सीधा फोन काट देता अरे हूँ। भाई क्यों अब क्यों। मैं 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 बोल रहा हूँ ना कि इबारत में आपको पढ़ रहा हूँ, 6 महीने से पहले में किसी को लड़का पैदा होता है, आपने देखा कहीं? हाँ 6 महीने से इस पहले चलिए बताइए, आलम इस्लाम भाई में देखें, या भाई देखें पूरी इसमें दुनिया जो, में 6 इसमें महीने से पहले किसको बच्चा पैदा हुआ? इसमें आप देखें पहले वजाहत हो चुकी है और उसके बाद कहा कि अगर ये हो जाए, अगर ऐसा हो जाए तो ये
کبھی ایسا ہو جائے تو اس کا کیا حکم ہے، یہ بات ہے، سمجھے؟ ابھی آپ کہیں تو میں آپ عبارت پڑھ کے دکھا کو لڑکا پیدا ہوتا ہے، آپ نے پہلی عبارت چھڑی تو میں وہی بول رہا ہوں کہ 6 مہینے میں پہلے کسی کو لڑکا پیدا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ کہانی کہ وہ 6 مہینے میں پیدا ہوئے تھے، حضرت امام حسین۔ اس کے بعد اب آپ نے جو اشکال کیا جاہل مطلق آپ کو جواب دے چکے ہو، بچہ 6 مہینے سے اندر پیدا ہوا ہی نہیں ہے۔ یہ یار جواب تو آپ خود دے چکے ہو۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ امام حسین پیدا ہوئے، مجھے یہ بتاؤ تعظیم رضا امام حسین کے بارے میں آپ کی کیا حکم ہے؟ حضرت حکیم الامت پہ آپ کو تعریف کر چکے ہو، مجھے جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں، میں تو بیٹی دور دیکھ کے آپ کو پوری بات کیا بول رہا ہوں، عبارت پہلے سمجھنے کی کوشش کرو۔ نکاح کے بعد 6 مہینے سے کم میں لڑکا پیدا ہو، 6 مہینے سے کم میں کوئی لڑکا پیدا ہو، 6 مہینے سے کم میں حرام بتا دیا ہے، اور 6 مہینے کی آپ خود تائید کر چکے ہو امام حسین کی۔ مجھے تو ضرورت نہیں، میں تو اٹھا تھا کہ بیٹی دور کو دیکھ کے آپ کو جواب دوں، لیکن میری ضرورت ہی نہیں بیٹی دور دیکھنے کی۔ میرا اعتراض اس پہ بھی ہے، اور یہ 4 اس میں مسئلے ہیں۔ پہلے اور آگے والی عبارت آپ کو صحیح نہیں پڑی ہے۔ نکاح کے بعد 6 مہینے سے کم میں لڑکا پیدا ہو تو وہ حرامی ہے، اگر پورے 6 مہینے یا اس سے زیادہ مدت میں ہو تو وہ شوہر کا ہے۔ چلو میں آپ کو کرے آپ نے عبارت پڑھنے میں گڑبڑی کی آخر والی میں، ٹھیک ہے میں آپ کو بیشتی دور لیتا ہوں۔ اللہ کی قسم ایک ذرہ برابر 2 منٹ نہیں کی ہے، اور اللہ میں پڑھ رہا ہوں، اور اگر چاہیے تو ابھی کا جسٹ میں اسکین پیج بھی بھیج سکتا ہوں آپ کو۔ ارے بھائی اسکین پیج کی ہمیں ضرورت نہیں، ہم یہ پڑھا چکے ہیں کئی بار، سمجھے؟ جب کوسری بازی سے اپنا مقصد حاصل کرنا چاہ رہے یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ ہاں تو وہی میں بول رہا ہوں کہ نکاح نہ ہو یہ ہو نہیں سکتا ہے، سمجھے نا؟ دلیل کی دنیا میں دیوبند کو کوئی خاموش نہیں کرا سکا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں میری تائید آپ نے خود نے کر دی ہے، مجھے ضرورت نہیں۔ الحمدللہ الحمدللہ کسی کو کہتے ہیں کرنا خیالی پلاؤ پکانے سے بات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ آپ کسی فاروق نقشبندی صاحب تو اس سے تمہارے اعتراضوں کا حل ہونے والا نہیں ہے۔ آپ کے اکابرین کہتے ہیں کہ امام احمد رضا نے جو ہے بہتان لگا کر ان پر تکفیر کیے۔ اب آپ یہاں سے بھاگے نا، بیستی ضرورت سے نہ بھاگے، میں بیستی ضرور آپ صفحہ نمبر بتائیں، کون سا صفحہ نمبر آپ نے پیش کیا تھا؟ تو آدھی کا پوری کتاب لے ارے کر بھائی سعودی میں دکھائی۔ سنو گے نہیں سنو گے یار، بولتے رہو گے یار، اعتراض کیا مجھ سے جواب لو۔ میں سویا ہوا اٹھاؤں لیکن میں اپنے مسئلے کا خادم ہوں، اس لیے میں اٹھاؤں، اب آپ کے لیے بیستی ضرور لایا ہوں، انشاءاللہ آپ فکر نہ کریں، میں آپ کو جواب دیتا ہوں انشاءاللہ، ٹھیک ہے نا؟ ہاں تو ٹھیک ہے آپ کھولیے، میں صفحہ نمبر بول دوسری بات یہ ہے آپ نے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا فرمایا، مجھے واپس ایک بار واپس۔ ارے اللہ کے بندے میں بول رہا ہوں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 مہینے میں پیدا ہوئی، اس سے پہلے کوئی نہیں، لیکن بات یہاں یہ 6 مہینے سے پیدا ہو جائے۔ وہی میں بول رہا ہوں کہ 6 مہینے سے پہلے میں کوئی بچہ آج تک اس روئے زمین پر پیدا ہوا ہے یار۔ تو آپ خود ہی تائید کر رہے حضرت، اور میں نے اس پر حضرت حکیم الامت اس کی تائید کر رہے ہیں، آپ حکیم الامت پہ تان باندھ رہے ہو۔ ارے میں بول رہا ہوں اس عبارت پر میں نے تم کو پکڑ کیا کہ مفتی معروف صاحب کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ اس دن یہ بات نہیں کرتے شاید۔ اچھا آپ نے صفحہ نمبر کون سا بتایا؟ نقشبندی بیٹا بریلی فاروق نقشبندی صاحب۔ تعظیم رضا بھائی ان کو میں بول رہا ہوں کہ اس عبارت پر میرا کوئی اعتراض نہیں ہے، نیا مسئلہ پر ہے، نکاح ہو گیا، یہ نیا کون بریلی رہا ہے؟ لڑکا پیدا ہو گیا بھائی آپ پر میرا جواب دے دیا جاہل مارے ہیں ادھر سے ادھر۔ میں آپ کو خود بول رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں آپ نے حضرت حسین رضی اللہ کی بات پیش کر کے آپ کو خود ہی جواب دے دیا، مجھے ضرورت نہیں، مجھے کیوں فون کیا پھر جب آپ کے پاس خود کے بعد یہ جواب موجود تھا، آپ اسے کو اس پر فٹ کر سکتے تھے، مجھے کیوں فون کیا ہے؟ ارے یار میں بول رہا ہوں کہ ارے بھائی میرے پاس ٹائم نہیں ہے اتنا، میں ابھی 1 گھنٹے کے لیے سو رہا تھا کہ بھائی 9:30 بجے میں نے تمہارے مولوی پر اعتراض میں نے جو والا مسئلہ کرا کے یار چلو آپ صفحہ نمبر کون سا آپ نے پیش کیا تھا، صفحہ نمبر دوبارہ بتائیں۔ صفحہ نمبر 216 پیش کیا تھا یا 215؟ ارے بھائی بولو گے نہیں بولو گے، میں کتاب اٹھا کے بیٹھا ہوں یار، کیا کرتے ہو؟ جواب دے رہے ہو نہیں دے؟ ارے فاروق نقشبندی صاحب، ہیلو
جی بھائی بولے کون سے صفحہ نمبر سے آپ نے عبارت پیش کی تھی؟ ارے فاروق نقشبندی صاحب. ارے بھائی بولو کون سے صفحے سے آپ نے عبارت پیش کی ہے؟ ہلو. ارے بھائی ہاں بھائی بریلوی فون کیوں کاٹا؟ ہاں بھائی فون کیوں کاٹا؟ کیا بات ہے، بھاگ رہے ہو کیا؟ ہلو. بریلوی بھائی بولو گے نا؟ ارے اللہ کے بندے کاٹا، میں کاٹا ہوں یا تم کاٹ کر بھاگے ہو؟ کون کاٹا فون؟ مجھے کیا پتا، آپ لائن پر کون تھے؟ تعظیم رضا بھائی تھے، تعظیم رضا بھائی نے کاٹا یا آپ نے کاٹا؟ میں نے تو کاٹا نہیں، میں تو قسم کھانے کے لیے بھی تیار ہوں. آپ کون بول رہے ہو؟ ہاں محمد ولی رضوی. کون؟ فاروق نقشبندی صاحب نا؟ تو آپ کہاں سے؟ تو تعظیم بات کر رہا تھا، اسی نمبر پہ آپ ہلو. ارے بھائی بولو، آپ کہاں سے بیچ میں ٹپک پڑے؟ ابھی تو تعظیم کر رہا تھا، اب آپ کہاں سے ٹپک پڑے ہو؟ ارے ابھی میں آپ سے بات کر رہا تھا. فاروق نقشبندی صاحب بول رہے ہیں نا آپ؟ ہاں ہاں میں فاروق نقشبندی بول رہا ہوں. ہاں بولے جاہلو، اپنا اعتراض پیش کرو. تم نے اور کچھ نہیں کر رکھا ہے، صرف تم اعتراض ہی اعتراض کرتے ہو. کرو اعتراض. میں نے کہا نا عبارت جو آپ نے پڑھی وہ صفحہ نمبر مجھے پیش کرو. جاہل حسمت ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. میں بول رہا ہوں جاہلو، تم خود اپنی عبارت پڑھ کے تم خود ہی سمجھ گئے نا، تم خود ٹائپ کر چکے ہو. جی اور جلد اس کا 4 ہے، صفحہ 246 آپ کھول کے دیکھ لیجیے. 246. ہاں 246 پہ جلد 4 نہیں 5واں حصہ پڑتا ہے. اچھا 246 تو 240 کھولیے. ہاں صفحہ 240 کھولیے، کیونکہ ادھر کا جو عبارت میرے صفحہ نمبر تھا نا وہ کٹا ہوا 40 دکھ رہا ہے کہ 46 دکھ رہا ہے؟ یہ نہیں، تو وہ صفحہ 40 ہے میرے خیال سے. 40 پہ کھول دیا. صفحہ نمبر 240 یہ 5واں حصہ ہے، سونے چاندی اور ان چیزوں کا بیان. تو اچھا کون سے، یہ کہاں سے چھپی ہوئی ہے؟ میرے پاس جو عبارت ہے وہ ہے بیعتی جیوت خانوی کا منظور بک ڈیپو 2880 بلبلی خانہ دہلی کا ہے. یہ بھی کتب خانہ حمیدیہ جامع مسجد دہلی. ہاں تو وہ صفحہ آگے پیچھے ہوگا. میرے پاس منظور بک ڈیپو کا ہے 2828 بلبلی خانہ دہلی کا ہے. حضرت نے اوپر جو باب باندھے ہوئے ہیں، ہر چیز پر باب باندھا ہوا ہے، تو آپ اسی حساب سے مجھے بتا دیں، میں انشاءاللہ آپ کو بتا دیتا ہوں واپس. ہاں تو وہ میں دیکھتا ہوں، میں بیمار کی تلاش آپ کو سنا دی ہے، اس میں ایک ذرے کے برابر جو باب باندھے ہوئے نہیں کیا ہے. ہاں میں بول رہا ہوں جو عبارت میں آپ کو پڑھ کے بتایا ہوں اس میں نے ایک جگہ کے برابر کاٹ چھاٹ نہیں کی ہے. اور اخیر والی عبارت میں آپ نے گڑبڑی کی اور پہلی والی عبارت کی آپ خود تائید کر چکی ہو. پہلی والی عبارت میں آپ کو پہلی والی کا جواب. میرا اعتراض پہلی والی پہ نہیں ہے، میں نے پہلی والی پہ اعتراض آپ کا نہیں کیا. اعتراض میرا جو مسئلہ ہے وہ پہلی والی کیوں پڑھی؟ نکاح ہو گیا پڑھی ہے کیوں؟ یار فون کر کے پریشان کرتے تم نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ میں نے تم نے کیا سمجھ رکھا ہم فون کریں گے لوگوں بدنام کرتے پھر گے؟ یہ ہے ہی نہیں، سمجھ گئے نا. دیوبند والوں کے پاس الحمدللہ دلائل کے انبار ہیں. اعتراض کرو تمہیں منہ توڑ جواب دیا جائے گا. بولو آپ جلدی ہو، مجھے اوپر باب لکھا ہو انبار ہے اللہ کے بندے. تو میں کہا کہہ رہا ہوں بھائی تمہارے پاس دلیلوں کے انبار ہے، ہمارے پاس نہیں ہے. سنیے تمہارے فاروق نقشبندی صاحب، فاروق نقشبندی صاحب بھائی ایک بات کرے، دو نہیں ایک بات کرے. میں اکیلا ہوں، ادھر 10 مت آیا کرو. نہیں تو آپ مجھ سے بات کیجیے ابھی. آپ یار آپ دو کیوں کر رہے ہیں؟ حضرات مجھے جلدی باب بتاؤ، میرے پاس ٹائم نہیں ہے. باب بتاؤ جلدی کرو. آپ نے وہی عبارت پڑھی ہو مجھے بتاؤ جلدی کرو. ارے جو اسکین پیج آیا اس کے اوپر باب نہیں ہے یار. باب ایک نمبر نمبر الگ ہو جاتا ہے. باب جو میرے آپ کتاب لے کے نہیں بیٹھے، آپ نے کہا چلو اسکین پہ. میں نے واٹس ایپ کھول دیا، میرے واٹس ایپ پہ میں آپ کے واٹس ایپ پہ سلام لکھ رہا ہوں. آپ میرے واٹس ایپ پہ وہ اسکین پہ شیئر کریں. ایک منٹ ویٹ کیجیے. ٹھیک ہے نا. ارے ہم جلدی کریں.
جلدی کریں بھائی، فون نہ کاٹنا اللہ کے لیے، پہلے بھی کاٹ کے چلے گئے تو میرے اوپر الزام لگایا کہ آپ نے، میرے سمجھ میں نہیں آ رہا جی سمجھ میں آنا ہی نہیں، تم نے یہ سوچا تھا کہ ہم ایسے ایسے کر کے فون کر کے بدنام کرتے پھریں گے، تمہیں کیا پتا تھا کہ سامنے تیار. سنیے فاروق نقشبندی صاحب سنیے، اس پہ باب نہیں لکھا ہوا ہے لیکن اس کے نیچے اولاد کی پرورش کا بیان اوپر ہی ہے، ابھی دیکھ دیتا ہوں، اس کے 2 لائن اوپر ہی ہے، اور اولاد کی پرورش کا بیان وہاں پر ہے، اس کے اوپر ہی آپ دیکھیے. کون سا حصہ، کون سا یہ تیسرا یا چوتھا؟ چوتھا. ٹھیک ہے 2 منٹ چالو رکھیں، میں یہ آپ کو یہ بھی دکھا لیتا ہوں، ٹھیک ہے نا. صفحہ نمبر 222 ہے. چلیے صفحہ نمبر الگ آگے پیچھے ہوتا ہے، چلو اب آپ پڑھیے، آپ خود بات کو پڑھیے. اب آپ نے نیچے کا جو مسئلہ نمبر 8 ہے، جی اس کے اوپر کا جو مسئلہ نمبر 8 جی، نکاح کے بعد 6 مہینے سے کم میں بچہ پیدا ہوا تو وہ حرامی ہے، اور اگر پورے 6 مہینے یا اس سے زیادہ مدت میں ہوا تو وہ شوہر کا ہے، اس پر صبح کرنا گناہ ہے. البتہ اگر شوہر انکار کرے اور کہے میرا نہیں ہے تو لعان کا حکم ہوگا. اس کی تائید آپ خود کر چکے، ٹھیک ہے، مان لیا یہ صحیح ہے. ٹھیک ہے، اب میرا اس پر پکڑ نہیں ہے، حالانکہ اس پر بھی میرا پکڑا ہے لیکن اس پر نہیں. اب آگے پڑھیے 9واں مسئلہ تو آپ کی پہلے اس پر پکڑ پیش کریں، آپ خود اس کی تائید کر کے پھر کہہ رہے میرا پکڑ ہے. یار دوگلی باتیں نہ کرو. میرا پکڑ یہ ہے، سنیے، تو میرا صرف یہی اعتراض ہے کہ 6 مہینے میں کسی کو بچہ پیدا ہوتا ہے. آپ نے خود نے کہا حضرت حسین پیدا ہوئے. میں تو ارے اللہ کے بندے 6 مہینے میں وہ پیدا ہوئے، 6 مہینے سے پہلے اشرف علی تھانوی صاحب لکھ رہے ہیں، اور اب تو 6 مہینے سے پہلے حضرت کہہ رہے ہیں حرام کا بچہ ہے. پہلے کیوں انہوں نے لکھا 6 مہینہ لکھنا چاہیے، 6 مہینے کے بعد کچھ عرصہ لکھنا چاہیے. ارے 6 مہینے سے پہلے کسی کو بچہ پیدا ہوتا ہے، اس روئے زمین پر کسی کو پیدا ہوا، آپ بتا دیجیے ذرا. اب میں جب تک جواب دوں آپ نے خاموش رہنا، بیچ میں نہیں بولنا. میرے بھائی آپ ہی نواں مسئلہ حضرت حکیم الامت جو کہنا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی شادی کے بعد 6 مہینے بعد بچے، 6 مہینے پورے کے بعد بچہ پیدا ہوا تو حلال ہے. 6 مہینے سے پہلے ہوا یعنی 5 مہینے میں ہو گیا. 5 مہینے میں کسی کو ہوتا ہے کیا؟ ہنسے نا جاہل. ارے حضرت حکیم الامت کہہ رہے ہیں شادی سے پہلے کا حرام ہی ہے. ہوتا ہے. ارے جاہل وہ جاہل حضرت کیا کہہ رہے ہیں حضرت یہی بتانا چاہ رہے ہیں جاہل تیری کھوپڑی میں گوبر گھسا ہوا. حضرت کہہ رہے ہیں 6 مہینے سے پہلے نہیں ہوتا ہے، اگر کسی کو ہو گیا تو وہ حرام ہی ہے. آگے مسئلہ آ رہا ہے. ہاں بس اس کا جواب آپ دیجیے، چلیے اس کو میں قبول کروں گا. تو آپ نے اب قبول کیا نہیں کیا؟ میں کیا کہہ رہا ہوں حضرت حکیم الامت کہہ رہے ہیں 6 مہینے سے پہلے ہوا تو حرام ہی ہے. قبول کیا. چلیے آپ نے مان لیا حضرت نے صحیح لکھا ہے. پڑھیے 9 نمبر کا جو مسئلہ اس کو آپ پڑھیے، اس کو بعد میں پہلے اس پہ فیصلہ ہونا چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ نے اس کو مانا، یہ صحیح ہے بالکل عبارت. ارے کیسے صحیح ہے، تم کہہ دو گے تو میں مان لوں گا نا. میں بول رہا ہوں کہ 6 مہینے سے 6 مہینے سے پہلے کسی کو بچہ پیدا ہوتا ہے کیا؟ ارے میں کہہ رہا ہوں حضرت کہہ رہے ہیں کہ شادی نہیں ہوتا تو پھر لکھا کیوں انہوں نے؟ اب مجھ سے جواب تو سن. ہاں حضرت یہ کہہ رہے ہیں کہ نکاح کے بعد 6 مہینے سے کم میں بچہ پیدا ہوا تو وہ حرامی ہے، یعنی شادی سے پہلے کہیں اور سے آیا ہے. سمجھ گئے نا؟ ہاں ابھی نہیں سمجھے، ایک بار اور سمجھاتا ہوں. یعنی نکاح کے بعد 6 مہینے میں سمجھ گیا پیدا ہوا. میری بات سن، خاموش رہے تھوڑی دیر، صبر کر. ہاں میں خاموش ہوں. تو وہ حرامی ہے. ہاں ٹھیک ہے. نکاح کے بعد 6 مہینے سے کم میں بچہ پیدا ہوا تو حرامی ہے. کیوں کہ وہ نکاح سے پہلے کہیں اور سے لائی ہوگی، پتہ نہیں. ٹھیک ہے نا؟ ہاں صحیح بات ہے. آگے اس کا جواب آ رہا ہے. اب کہہ رہے ہیں اگر پورے 6 مہینے یا اس سے زیادہ مدت میں ہوا تو وہ شوہر کا ہے. اور اس پر دلیل آپ خود دے چکے ہیں. آپ نے کہا حضرت حسین پیدا ہوئے، میں نے کہا الجا ہے پاؤں یار کا زلف دراز میں لو اپنے دام میں خود ہی بریلوی آ گیا. ٹھیک ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے. آپ نے اس عبارت کو مانا، یہ مسئلہ بالکل صحیح ہے نہیں ہے. ہاں چلیے آپ کے فین سے آپ کی زبان سے میں صحیح سنوں گا. آگے آ رہا ہے نا، آپ خود ہی پڑھ لیجیے. وہ آگے دوسرے مسئلے کو بعد میں پھر اس پہ فیصلہ ہو جائے. عوام جو بھی یہ سنے گی نا، آپ نے ریکارڈنگ کر کے آگے عوام میں ڈالنا ہے نا. ہاں الحمدللہ عوام جو سنے گی الحمدللہ. آپ سیدھی سادی بیچاری جو عوام بھولی ہے، جن کو آپ دھوکہ دے کے بیچاروں کو چلے نا، دیوبند والے دلائل کے انبار رکھتے ہیں.
हाँ दलाल हम कहाँ कहते नहीं रखते हैं ना। तो आपने तस्लीम किया नहीं किया? मेरे प्यारे भाई कहते हैं ना वो मदनी मीठे मीठे भाई, वो मेरे मदनी मीठे मीठे भाई, आपने ये मसला तस्लीम किया नहीं किया, सही है नहीं है? हाँ चलिए मैंने ये मसला तस्लीम कर लिया। आपने एतराज जो किया था जाहिलाना एतराज था, ठीक है ना। अब दूसरा सुन लें। हाँ जाहिलाना एतराज था तुम्हारे नजदीक, मेरे नजदीक नहीं, आप खुद ने कहा मेरे तस्लीम किया। अभी नंबर का मसला है वो अभी वाजे हो जाएगा, आप आगे। अरे आप इस पर और कोई एतराज हो तो पेश करें। नहीं बस मेरा कोई एतराज नहीं है, वही था मेरा एतराज ये था। अच्छा। 6 महीने में किसी ने उसका जवाब आपने दे दिया। अब 9वां मसला आप पढ़िए। अब आगे कह रहा है हजरत हकीम उल उम्मत 9वें मसले में लिख रहे हैं, ये भी मसला बिल्कुल दुरुस्त है। निकाह हो गया लेकिन अभी रिवाज के मुआफिक रुखसती नहीं हुई। रिवाज की हमारे यहाँ जो रिवाज है ये है कि भाई रुखसती शादी के बाद करते हैं, ठीक है। रिवाज के मुताबिक रुखसती नहीं हुई, बच्चा पैदा हो गया और शोहर इनकार नहीं करता कि मेरा बच्चा नहीं है। क्या कह रहे हैं हजरत? कह रहे शोहर इनकार नहीं करता मेरा बच्चा है, ठीक है, मेरा बच्चा नहीं है। शोहर इनकार भी नहीं कर रहा है और रुखसती भी नहीं हुई। तो क्या बच्चा पैदा हुआ जब तक क्या कोई बरेलवी निगहबानी कर रहा था कि नहीं इसने मुलाकात नहीं की, हरामी है? कोई बरेलवी कैमरा लगा के अहमद रजा खड़ा था या कोई और खड़ा था? आप क्यों एतराज करने इस पर? ये भी तो शादी से पहले ये आलूद नहीं है। जिस्मानी संबंध बांधना ये जिनाकारी में है कि नहीं है? क्योंकि भारत साहब बता रही निकाह हो गया लेकिन अभी रुखसती नहीं हुई थी कि लड़का पैदा हो गया, तो वो लड़का शौहर ही से है। वो आगे हजरत ने कैद लगाई है। आगे कैद क्या लगाई है? ये ब्रेकिंग देखिए, इसमें कैद लगाई है। ओ मेरे बरेलवी, लड़की शौहर के घर पर नहीं आई और लड़का पैदा हो गया, तो ये कैसे पैदा? तो क्या आप बरेलवी क्या उसकी चौकीदारी कर रहे थे? दोनों की मुलाकात नहीं हुई है ना? आप बरेलवी चौकीदारी कर रहे थे? अरे तो वो लड़का पैदा कैसे हुआ यार, मैं समझ में नहीं आ रहा है। वो जब लड़की गया था लड़की की रुखसती नहीं हुई, यहाँ पे मुलाकात आई नहीं। तो रुखसती और मुलाकात में फर्क होता है। क्या ससुराल में जाके उसने मुलाकात कर ली हो, आप क्या वहाँ पे चौकीदार बन के बैठे? और आपने अल मलफूज में बाकायदा लिखा है कि बुजुर्ग वो भी देखते हैं जो किया जाता है। एक बुजुर्ग का किस्सा लिखा है कि एक बीवी से मिल रहे थे, दूसरी बीवी पास में सोई हुई थी, वो जग रही थी। कहा कि आपको कैसे पता? कहा कि मैं वहाँ पे तीसरे पलंग पे बैठा हुआ था। मैंने कहा बुजुर्गों को तुमने लगाया है। और जाल हक उठा कर देखे, उसमें कहता रात में अंधेरी कोठरी में जो होता है वो नबी की आंखों से पोशीदा नहीं है। ये इल्जाम तो तुम लगाते हो बुजुर्गों पर। आगे हजरत हकीम उल उम्मत क्या करें? सुन, अरे भाई इसका क्या मुझसे सुन तो ले। आगे का 10वां मसला पढ़िए, चलिए वो आप खुद ही पढ़िए। आपने ये 9वां मान लिया कि 9वें में हजरत ने वजाहत कर दी, मैंने एतराज जाहिलाना किया है। ये एतराज जाहिलाना है? अरे एतराज तो इतना आलिमाना है कि जो भाई आगे ये ब्रेकिंग जो थी। अरे भाई मैंने आपको पहले भी कहा था, पहले वाले जो हमारे फोन की क्लिप उसमें कहा था, मैंने कहा मेरे प्यारे भाई मैं 26 मर्तबा बेहतरीन जेवर पढ़ा चुका हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। 26 बनता पढ़ा चुके हैं, लेकिन ये इबारत का जवाब आप नहीं दे पा रहे। निकाह हो गया लेकिन अभी रुखसती नहीं हुई, लड़का पैदा हो गया, ब्रेकिंग देखिए क्या लिखा, तो हर इनकार नहीं करता है कि मेरा बच्चा नहीं है। और लड़का पैदा भी हो गया, तो कैसे पैदा हो गया? शौहर के पास तो आई नहीं, कोई दामाद अपने तो आई नहीं, तो शौहर उसके पास गया नहीं। आपको क्या पता है कि गया नहीं है? आप कैमरा लगा के बैठे हुए थे क्या? ये लड़का जाहिर सी बात है ना, अगर शादी होगी लड़की की और रुखसती नहीं हुई, हो सकता है दूसरी जगह उसने मुंह मार लिया हो। चलो कहने की वो हरामी नहीं होगा। चलो आपकी ये सोच, अगर कोई बरेलवी पैदा होगा तो वो हरामी होगा, देवबंदी पैदा होगा वो हलाली होगा। क्योंकि देवबंद वालों ने यहाँ पे लिख रखा है में किसी और इनकार नहीं कर रहा है, उसका बाप इनकार नहीं कर रहा है। आप ये नहीं कह रहा मेरा बच्चा नहीं है, तो देवबंदी बाप की मान रहा है। और बरेलवी जो पैदा होते हैं वो बरेलवी सारे के सारे हरामी होते हैं, देवबंदी हलाली होते हैं। हाँ तो तुम्हारे यहाँ होएगा ही ना यार, शादी से पहले तुम्हारे यहाँ मुंह मार के आती होएगी, इसके लिए हराम होता नहीं है। वो तो दरगाहों पे क्या होता है, वो अलग का मसला नहीं है। दरगाहों पे क्या हो रहा है, पर ये इबारत खुद फिट बैठ रही है, क्योंकि खानजी साहब को पता ही नहीं था कि मेरा बाप है। तो वही कह रहे हैं कि भाई इस तरह मैं कह रहा हूँ आप पसंद अपनी हजरत कड़ी फरमाया करते थे। मैं कहता हूँ देवबंदी हलाली
अल्हम्दुलिल्लाह। और आप ना मानो, आप औलाद को हरामी मानो, हमें क्या बड़ी है, हरामी मानो तो 30 बार मानो 100 बार मानो, हमें क्या बड़ी है।